جماعت میں خدمت خلق اور بنی نوع انسان کی خدمت کے لیے اتنا زور دیا جاتا ہے اور ہر امیر غریب اپنی وسعت کے مطابق اس کوشش میں ہوتا ہے کہ کب اسے موقع ملے اور وہ اللہ کی رضا کی خاطر خدمت خلق کے کام کو سر انجام دے. کیوں ہر احمدی کا دل خدمت خلق کے کاموں میں اتنا کھلا ہے؟ اس لیے کہ اسلام کی جس خوبصورت تعلیم کو ہم بھول چکے تھے کہ اگر اللہ تعالیٰ کی محبت چاہتے ہو تو پھر اس کی مخلوق سے اچھا سلوک کرو, ان کی ضروریات کا خیال رکھو. یہ بھی ایک بہت بڑا ذریعہ ہے جو تمہیں اللہ تعالیٰ کے قرب سے نوازے گا. اس خوبصورت تعلیم کو حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام نے اپنی شرائط و بیعت کی ایک بنیادی شرط قرار دیا ہے کہ میرے ساتھ منسلک ہونے کے بعد اپنی تمام تر طاقتوں اور نعمتوں سے اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی نہ صرف ہمدردی کرو بلکہ ان کو فائدہ بھی پہنچاؤ. اس لیے اگر زلزلہ زدگان کی مدد کی ضرورت ہے تو احمدی آگے ہے, سیلاب زدگان کی مدد کی ضرورت ہے تو احمدی آگے ہے. بعض دفعہ تو ایسے مواقع بھی آئے کہ پانی کی تند و تیز دھاروں میں بہہ کر احمدی نوجوانوں نے اپنی جانوں کو تو قربان کر دیا لیکن ڈوبتے ہوئے وہ کنارے پہنچا دیا. پھر خلیفہ وقت نے جب یہ اعلان کیا کہ مجھے افریقہ کے غریب بچوں کی تعلیم اور بیماریوں کی وجہ سے دکھی مخلوق جنہیں علاج کی سہولتیں میسر نہیں, اسکول اور ہسپتال کھولنے کے لیے اتنی رقم کی ضرورت ہے, تو افراد جماعت اس جذبہ کے تحت جو ایک احمدی کو احمدی کے دل میں دکھی انسانیت کے لیے ہونا چاہیے, یہ رقم مہیا کریں. اور اس پیاری جماعت کے افراد نے خلیفہ وقت کے اس مطالبہ پر لبیک کہتے ہوئے اس سے کئی گنا زیادہ رقم خلیفہ وقت کے سامنے لا کر رکھ دی جتنی کا مطالبہ کیا گیا تھا. اور پھر جب خلیفہ وقت نے یہ کہا کہ یہ رقم تو مہیا ہو گئی, اب مجھے ان سکولوں اور ہسپتالوں کو چلانے کے لیے افرادی قوت کی بھی ضرورت ہے, تو ڈاکٹرز اور ٹیچرز نے انتہائی خلوص کے ساتھ اپنے آپ کو پیش کیا. اب تو افریقہ کے حالات نسبتاً بہتر ہیں. 70 کی دہائی میں جب یہ نصرت جہاں اسکیم شروع کی گئی تھی تو انتہائی نامساعد حالات تھے, اور ان نامساعد حالات میں ان لوگوں نے گزارا کیا.
بعض ڈاکٹرز اور ٹیچرز اچھی ملازمتوں پر تھے لیکن وقف کے بعد دیہاتوں میں جا کر بھی رہے. اکثر ہسپتال اور اسکول دیہاتوں میں ہیں, تو جہاں نہ بجلی کی سہولت نہ پانی کی سہولت, لیکن دکھی انسانیت کی خدمت کے عہد بیعت کو نبھانا تھا, اس لیے کسی بھی روک اور سہولت کی قطن کوئی پرواہ نہیں کی. شروع میں ہسپتالوں کا یہ حال تھا کہ لکڑی کی میز لے کر اس پر مریض کو لٹایا, روشنی کی کمی, چند لالٹینوں سے یا گیس لیمپ سے پوری کی, اور جو بھی چاقو چھریاں کینچیاں سامان آپریشن کا میسر تھا اس سے مریض کا آپریشن کر دیا, اور پھر دعا میں مشغول ہو گئے کہ اے خدا کہ میرے پاس تو جو کچھ میسر تھا اس سے میں نے علاج کر دیا ہے. تیرے خلیفہ نے مجھے کہا تھا کہ دعا سے علاج کرو, اللہ تعالیٰ تمہارے ہاتھ میں بہت شفا رکھے گا, تم ہی شفا دے, اور اللہ تعالیٰ نے بھی ان قربانی کرنے والے ڈاکٹروں کی قدر کی, اور ایسے ایسے لا علاج مریض ان سے شفا پا کر گئے کہ دنیا حیران ہوتی تھی. اور پھر مالی ضرورتیں بھی اس طرح خدا تعالیٰ نے پوری کی کہ بڑے بڑے امراض ہی شہروں کے بڑے ہسپتالوں کو چھوڑ کر ہمارے چھوٹے دیہاتی ہسپتالوں میں آ کر علاج کروانے کو ترجیح دیتے تھے. اسی طرح اساتذہ نے بھی بڑی نو انسان کی خدمت کے جذبہ سے سرشار ہو کر بچوں کو زیور تعلیم سے آراستہ کیا. ڈاکٹروں اور اساتذہ کی خدمات کے سلسلے آج بھی جاری ہیں, اللہ تعالیٰ یہ سلسلے جاری رکھے اور ان سب خدمت کرنے والوں کے عزیز عظیم سے نوازتہ رہے. جلسے پر میں نے ڈاکٹروں کو توجہ دلائی تھی کہ ہمارے افریقہ کے اسپتالوں کے لیے ڈاکٹر مستقل یا عارضی وقف کریں. اب تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے حالات بہت بہتر ہیں, وہ دقتیں اور وہ مشکلات بھی نہیں رہیں جو شروع کی واقفین کو پیش آئیں, اور اکثر جگہ تو بہت بہتر حالات ہیں اور تمام سہولیات میسر ہیں. اور اگر کچھ تھوڑی بہت مشکلات ہوں بھی تو اس عہد بیعت کو سامنے رکھیں کہ محض للہ اپنی خدادات طاقتوں سے بنی نوع کو فائدہ پہنچاؤں گا. آگے آئیں اور مسیح زمان سے باندھے ہوئے اس عہد کو پورا کریں اور ان کی دعاؤں کے وارث بنیں. اسی طرح روبا میں فضلوں اور ہسپتال کے لیے بھی ڈاکٹروں کی ضرورت ہے, وہاں بھی ڈاکٹر صاحبان کو اپنے آپ کو پیش کرنا چاہیے. پھر پاکستان میں بھی اور دوسرے ملکوں میں بھی بچوں کی تعلیم اور مریضوں کے علاج کے لیے مستقل احباب جماعتی انتظام کے تحت مالی اعانت کرتے ہیں, اور پاکستان اور ہندوستان اور دوسرے ایسے ملکوں میں جہاں غربت بہت زیادہ ہے اس مقصد کے لیے مالی اعانت کرنے والے اس خدمت کی وجہ سے ان غریبوں کی دعائیں لے رہے ہیں. تو اس نیک کام کو روا کی جماعت کو جاری رکھنا چاہیے اور پہلے سے بڑھ کر جاری رکھنا چاہیے, کیونکہ اس وقت جو حالات ہیں دنیا کے اس میں دکھوں میں بھی بڑی تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے. اب میں بعض پرانے بزرگوں کے واقعات جو خدمت خلق کے جذبہ سے سرشار تھے پیش کرتا ہوں. حضرت مرزا ایوب بیگ صاحب رضی اللہ عنہ کے نمونے کے بارے میں ان کے متعلق بیان کرنے والے لکھتے ہیں کہ مرحوم ایک زندہ مثال تھے ایسے شخص کی جو حدیث کے مطابق اپنے بھائی کے لیے وہی چیز پسند کرتا تھا جو اپنے لیے پسند کرتا, اور کبھی اپنے بھائی سے ایسا سلوک روا نہ رکھتا جو اس کو اپنے لیے ناگوار ہو. وہ ہمیشہ اس جستجو میں رہتا تھا کہ اس کو کوئی ایسی خدمت میسر آ گئے اور کوئی ایسا موقع ہو جس سے وہ اپنے کسی بھائی یا دوست کی مدد کرے.
तो उनके बारे में आता है कि जब वो कॉलेज में पढ़ा करते थे चीफ कॉलेज में और जब जमात का लेक्चर होता तो आते थे और फिर वहाँ हर एमबी को जाकर मिला करते थे और अगर कोई भाई बीमार होता तो उसके मकान पर जाते उनकी बीमार पुष्टि करते और बाद दफ़ा तकरीबन हर रोज उनको देखने जाया करते बीमारों को। एक दफ़ा मुफ्ती मोहम्मद सादिक साहब सख्त बीमार हो गए तो मरहूम कई रोज तक मुफ्ती साहब के लिए उनके मकान में रहे और रात दिन उनकी खिदमत की और उनके सारे जो बीमारी की हालत में बाद दफ़ा गंद भी उठाना पड़ता था तो वो भी उठा लिया करते थे। फिर फुल्ला खान साहब अपनी वालदा के बारे में लिखते हैं कि वो फरमाया करती थी कि अल्लाह ताला अगर दुश्मन ना हो तो कोई दुश्मन क्या बिगाड़ सकता है और इस लिहाज से मैं तो किसी को दुश्मन ही नहीं समझती और दुश्मनों के साथ भी उसने सलूक बहुत किया करती थी। फरमाती थी कि जिनसे दिल खुश होता है उनसे तो उसने सलूक के लिए खुद भी दिल चाहता है, इसमें सवाब की कौन सी बात है। अल्लाह ताला को खुश करने के लिए तो इंसान को चाहिए कि उन लोगों से भी एहसान और नेकी का उससे पेश आवे जिन पर दिल राजी नहीं होता। वो लिखते हैं कि दस्का में रहती थी तो वहाँ के लोगों के साथ बड़ा फैयादाना सलूक था और लोग भी बड़े इज्जत और एहतराम से उनको देखते थे। जब अहरार का झगड़ा शुरू हुआ तो उसका असर उनके इलाके में ही पड़ा और वही लोग जो मदद लिया करते थे दुश्मनियाँ करने लग गए, लेकिन इस दुश्मनी का भी उनकी वालदा पर कोई असर नहीं पड़ा। और अगर उनके रिश्तेदारों में से कोई ये भी कहता कि आप फलां शख्स की मदद कर रही हैं जबकि वो हमारी मुखालफत कर रहा है, एहरार में शामिल है, तो बड़ा बुरा मनाया करती थी इस बात का कि तुम मुझे इस खिदमत से क्यों रोक रहे हो। एक दफ़ा ये बयान करने वाले लिखते हैं कि कुछ पारशाद कपड़े वगैरह तैयार कर रही थी तो इन्होंने जाके उनको कहा कि आप किसके लिए तैयार कर रही हैं। तो चौधरी की वालदा ने फरमाया कि फलां शख्स के बच्चों के लिए कर रही हूँ। तो उस शख्स ने कहा कि आप अजीब हैं कि वो तो एरारी है और बड़ी मुखालफत करता है जमात की, उसके लिए आप ये कपड़े तैयार कर रही हैं। तो इन्होंने फरमाया कि वो शरारत करते हैं, अगर वो शरारत करते हैं अल्लाह ने हमारी हिफाजत करता है और जब तक वो हमारे साथ है मुखालफ की शरारतें हमें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकती, लेकिन ये शख्स मुफलिस है, उसके अपने बच्चों और पोतों को बदन ढांकने के लिए कपड़े मुहैया करने का सामान नहीं है तो उसको ज़रूरतमंद समझते हुए मैं उसको लिए कपड़े तैयार कर रही हूँ। और तुम जो एतराज़ कर रहे हो अब तुम्हारी सजा ये है कि जब मैं ये तक कपड़े तैयार कर लूँगी तो तुम ही उसको घर जाकर पहुँचा के आओगे। और लेकिन साथ ये भी कह दिया कि वो एरारी है और दूसरे एरारियों की नज़र भी होगी इस पर, तो रात के वक्त जाना ताकि उसको कोई तंग ना करे कि तुमने हम से कपड़े वसूल किए। फिर आपका नमूना विवाहों और यतामा की नगरवास की बहुत दिलपसंद मशवरा था आपका और ये लिखने वाले कहते हैं कि बच्चियों के अगर जहेज तैयार करने होते हैं तीन बच्चियों के तो बड़े इनहमाक से अपने हाथों से सारी तैयारी किया करती थी जहेज की और कपड़े सिया करती थी। फिर हजरत मीर मोहम्मद इसहाक साहब ने
بھی یتیموں کی خبر گیری کی طرف بہت توجہ دیتے تھے اور دار الیتامہ میں جتنے یتیم تھے دار الشیوخ کہلاتا تھا. تو ان کے بارے میں روایت آتی ہے کہ ایک دفعہ بخار میں گھر میں آرام فرما رہے تھے اور شدید بخار تھا, نکاہت تھی, کمزوری تھی. کارکن نے آ کر کہا کہ کھانے کے لیے جنس کی کمی ہے اور کہیں سے انتظام نہیں ہو رہا, لڑکوں نے صبح سے ناشتہ بھی نہیں کیا ہوا. تو آپ نے فرمایا فوراً ٹانگا لے کر آؤ. اور ٹانگا میں بیٹھ کر مخیر حضرات تھے ان کے گھروں میں گئے اور جنس اکٹھی کی اور پھر ان بچوں کے کھانے کا انتظام ہوا. تو یہ جذبے تھے ہمارے بزرگوں کے کہ بخار کی حالت میں بھی اپنے آرام کو قربان کیا اور یتیم بچوں کی خاطر گھر سے نکل کھڑے ہوئے. اور یہ ایسا کیوں نہ ہوتا, آپ کو تو اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ خوشخبری نظروں کے سامنے تھی کہ نئے اور یتیم کی پرورش کرنے والا اس طرح جنت میں ساتھ ساتھ ہوں گے جس طرح یہ دو انگلیاں ہوتی ہیں, شہادت کی اور درمیانی انگلی آپ نے اکٹھی کی. تو یہ نمونے تھے جو ہمارے بزرگوں کے. پھر حضرت حافظ مومن الدین صاحب کے بارے میں روایت آتی ہے کہ آپ نرس نہیں آتا تھا آپ کو, آنکھوں کی بینائی سے محروم تھے. وہ سردیوں کی ایک سرد رات میں جبکہ بارش کی وجہ سے قادیان کی کچی گلیوں میں سخت کیچڑ تھا, بہت مشکل سے گرتے پڑتے کہیں جا رہے تھے. تو ایک دوست نے پوچھا تو فرمایا بھائی یہاں ایک کتیا نے بچے دیے ہوئے ہیں, میرے پاس روٹی پڑی تھی, میں نے کہا کہ جھڑی کے دن ہیں یعنی بارش ہو رہی ہے, اس کو ہی ڈال دوں. اور یہ بھی اس سنت کی پیروی تھی جو حافظ صاحب نے کی کہ جانوروں پر بھی رحم کرو. اور یاد رکھ کریں وہ واقعہ جب کسی کنویں میں اتر کر اپنے جوتے میں پانی بھر کر کتے کو پانی پلایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی اس نیکی کی عوض اسے بخش دیا. اس پر صحابہ بڑے حیران ہوئے اور پوچھا کہ کیا جانوروں کی وجہ سے بھی اجر ملے گا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ہاں, ہر زی روح اور جاندار چیز سے نیکی اور احسان کا اجر ملتا ہے. پھر ایک واقعہ ہے, ایک اہم بھی, نور محمد صاحب کا سخت سردی کا موسم تھا اور آپ کے پاس نہ کوٹ تھا نہ کمبل, صرف اوپر نیچے دو کمیزیں پہن رکھی تھیں. کہ گاڑی میں سوار تھے ایک معذور بوڑھا ننگے بدن کانپتا ہوا نظر آیا, اسی وقت اپنی ایک کمیز اتار کر اسے پہنا دی. ایک سکھ دوست بھی سفر ساتھ سفر کر رہا تھا, وہ یہ دیکھ کر کہنے لگا کہ بھائیا جی ہوں تھرڈا تو بیڑا پار ہو جائے گا, آپوں کا پتہ نہیں کی بنے. اور یہ نمونے تھے. پھر چند دن بعد یوں ہوا کہ یہی نور محمد صاحب ایک نیا کمبل اوڑے بیت الذکر مغل پورہ میں نماز فجر کے لیے آئے تو دیکھا کہ فتح الدین نامی صاحب ایک شخص جو کسی وقت بہت امید تھے بیماری اور افلاس کے مارے ہوئے سردی سے کانپ رہے تھے. تو نور محمد صاحب نے فوراً اپنا وہ نیا کمبل اتارا اور اس شخص کو اڑا دیا. پھر 1947 میں جب قیام پاکستان کے وقت لاکھوں لوٹے پوٹے مہاجر قافلوں کی صورت میں لوگ قافلوں کی صورت میں قادیان کا رخ کرتے تھے اور اس وقت انتہائی برے حالات تھے, مسلمانوں کی عورتوں کی عزت و حرمت کا کوئی ضمانت نہیں تھی اور یہ سمجھتے تھے سب مسلمان کے قادیان پہنچ جائیں ہم تو محفوظ ہو جائیں گے. تو اس وقت بھی جو بھی جماعت کے افراد وہاں موجود تھے
اور حضرت خلیفۃ المسیح ثالث رحمہ اللہ تعالیٰ اس وقت وہاں حضرت مسلم محمود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو انچارج بنایا ہوا تھا. تو سب آنے والوں کو جو بڑی قسم کرسی کی حالت میں وہاں پہنچے تھے, بعض کپڑوں سے بھی کے بغیر تھے, تو حضور نے سب سے پہلے اپنے گھر کے پھر اپنے خاندان والوں کے کپڑے نکالے بکسوں سے اور پھر ان کو دیے. پھر وہیں سے یہ قافلے ایک انتظام کے تحت روانہ ہوئے اور پاکستان پہنچتے رہے, اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے بڑے محفوظ طریقے سے پہنچتے رہے. اور احمدیوں نے اپنی جانوں کی حفاظت قربان کر کے بھی ان لوگوں کی حفاظت کی ذمہ داری ادا کی. پھر تقدس مسیح موعود علیہ السلام کی بیعت میں ایک یہ شرط بھی ہے کہ ہم اب اس عہد کے ساتھ جماعت میں شامل ہوتے ہیں کہ بیعت کرنے کے بعد اب ہمارا اپنا کچھ نہیں رہا, اب سارے رشتے اور تمام تعلقات صرف اس وقت تک ہیں جب تک کہ وہ نظام جماعت اور حضور اقدس کی ذات کے ساتھ وابستہ ہیں. کوئی رشتہ کوئی تعلق ہم اب حضور علیہ السلام سے دور نہیں لے جا سکتا. ہم تو اب اس در کے فقیر ہیں اور یہی ہمیں مقدم ہے. تو اس عہد کو نبھایا گیا اور خوب نبھایا, اس کی بھی چند مثالیں میں پیش کرتا ہوں, اور اکثر ایسی ہیں جن کو زمانے کے امام نے خود اپنے الفاظ میں بڑا زبردست خراج تحسین پیش کیا. حضرت عبدالرس مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں, ایسا ہی ہمارے دلی محب مولوی محمد عاصم صاحب امروہی جو اس سلسلہ کی تائید کے لیے عمدہ عمدہ تالیفات میں سرگرم ہیں, اور صاحبزادہ پیر جی سراج الحق صاحب نے تو ہزاروں مریدوں سے قطع تعلق کر کے اس جگہ کی درویشانہ زندگی قبول کی, اور میاں عبداللہ صاحب سنوری اور مولوی برہان الدین صاحب جیلمی اور مولوی مبارک علی صاحب سیالکوٹی اور قاضی ضیاء الدین صاحب قاضی کوٹی اور منشی چودھری نبی بخش صاحب بٹالہ ضلع گرداسپور اور منشی جلال الدین صاحب یلانی وغیرہ احباب اپنی طاقت کے موافق خدمت میں لگے ہوئے ہیں. میں اپنی جماعت کے محبت اور اخلاص سے تعجب کرتا ہوں کہ ان میں سے نہایت ہی کم معاش والے جیسے میاں جمال الدین اور خیر الدین اور امام الدین کشمیری میرے گاؤں سے قریب رہنے والے ہیں, وہ تینوں غریب بھائی بھی جو شاید تین آنا یا چار آنا روزانہ مزدوری کرتے ہیں, سرگرمی سے وہ ماہواری چندہ میں شریک ہیں. ان کے دوست میاں عبدالعزیز پٹواری کے اخلاص سے بھی مجھے تعجب ہے کہ باوجود قلت معاش کے ایک دن 100 روپیہ دے گیا کہ میں چاہتا ہوں کہ خدا کی راہ میں خرچ ہو جائے. وہ 100 روپیہ شاید اس غریب نے کئی برسوں میں جمع کیا ہوگا, مگر اللہ ہی جوش نے خدا کی رضا کا جوش دلا دیا. پھر آپ فرماتے ہیں حضرت خلیفۃ المسیح اول کے متعلق کہ کثرت مال کے ساتھ کچھ قدر قلیل خدا کی راہ میں دیتے ہوئے تو بہتوں کو دیکھا, مگر خود بھوکے پیاسے رہ کر اپنا عزیز مال رضائے مولا میں اٹھا دینا اور اپنے لیے دنیا میں سے کچھ نہ بنانا, یہ صرف کامل طور پر مولوی صاحب موصوف نے دیکھی. جس قدر ان کے مال سے مجھ کو مدد پہنچی ہے اس کی نظیر اب تک کوئی میرے پاس نہیں. پھر آپ فرماتے ہیں نہ حضرت خلیفۃ المسیح اول حضرت مولانا نور الدین صاحب نے حضرت مسلم علیہ السلام کی خدمت میں لکھا کہ میں آپ کی راہ میں قربان ہوں, میرا جو کچھ ہے میرا نہیں آپ کا ہے. حضرت پیر مرشد میں کمال راستی سے عرض کرتا ہوں کہ میرا سارا مال و دولت اگر دینی اشاعت میں خرچ ہو جائے تو میں مراد کو پہنچ گیا. حضرت عبدالرس مسیح موعود علیہ السلام حضرت منشی ظفر احمد صاحب کے بارے میں فرماتے ہیں کہ حبی فی اللہ منشی ظفر احمد صاحب
یہ جوان صالح کمگو اور خلوص سے بھرا دقیق فہم آدمی ہے، یعنی بڑی باریک بینی سے دیکھنے والے ہیں، استقامت کے آثار و انوار ان میں ظاہر ہیں، وفاداری کی علامات و عمارات اس میں پیدا ہیں، ثابت شدہ صداقتوں کو خوب سمجھتا ہے اور ان سے لذت اٹھاتا ہے، اللہ اور رسول سے سچی محبت رکھتا ہے، اور ادب جس پر تمام مدار حصول فیض کا ہے، اور حسن ظن جو اس راہ کا مرکب ہے، دونوں سیرتیں اس میں پائی جاتی ہیں، یعنی حصول فیض اٹھانا اور حسن ظن رکھنا، جن کا جو مجموعہ ہے وہ دونوں سیرتیں ان میں پائی جاتی ہیں، جزاہم اللہ خیر الجزا۔ پھر تقدس مسیح موعود علیہ السلام حضرت میاں عبداللہ سماری صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں فرماتے ہیں کہ حدیف اللہ میاں عبداللہ سماری، یہ جوان صالح اپنی فطرتی مناسبت کی وجہ سے میری طرف کھینچا گیا، میں یقین رکھتا ہوں کہ وہ ان وفادار دوستوں میں سے ہے جن پر کوئی اطلاع جنبش نہیں لا سکتا، یعنی کوئی اطلاع ان کو اپنی جگہ سے ہلا نہیں سکتا، وہ متفرق وقتوں میں دو دو تین تین ماہ تک بلکہ زیادہ بھی میری صحبت میں رہا، اور میں ہمیشہ بنظر ایمان اس کی اندرونی حالت پر نظر ڈالتا رہا ہوں، یعنی میں بڑے غور سے دیکھتا رہا ہوں، سو میری فراست میں اس کی تہ تک پہنچنے سے جو کچھ معلوم کیا وہ یہ ہے کہ یہ نوجوان در حقیقت اللہ رسول کی محبت میں ایک خاص جوش رکھتا ہے، اور میرے ساتھ اس قدر تعلق محبت کے وجود اس بات کی اور کوئی وجہ نہیں جو اس کے دل میں یقین ہو گیا ہے کہ یہ شخص محبان خدا اور رسول میں سے ہے۔ پھر منشی اروڑا صاحب کے بارے میں مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں، حبی فی اللہ منشی محمد اروڑا، نقشہ نویس مجسٹریٹی، منشی صاحب محبت اور اخلاق اور خلوص اور ارادت میں زندہ دل آدمی ہیں، سچائی کے عاشق اور سچائی کو بہت جلد سمجھ جاتے ہیں، خدمات کو نہایت نشاط سے بجا لاتے ہیں، بڑی خوشی سے بجا لاتے ہیں، بلکہ وہ تو دن رات اس فکر میں لگے رہتے ہیں کہ کوئی خدمت مجھ سے صادر ہو جائے۔ عجیب منشور اور صدر اور جانسار آدمی ہیں، یعنی کھلے دل سے قبول کرنے والے اور جانسار آدمی ہیں۔ میں خیال کرتا ہوں کہ ان کو اس عادت سے ایک نسبت عشق ہے، شاید ان کی اس سے بڑھ کر اور کسی بات میں خوشی نہیں ہوتی ہوگی کہ اپنی طاقتوں اور اپنے مال اور اپنے وجود کی ہر یک توفیق سے کوئی خدمت بجا لاویں۔ وہ دل و جان سے وفادار اور مستقیم الاحوال اور بہادر آدمی ہیں، ہر حال میں وفادار ہیں اور مضبوط ہیں ایمان میں، اور بہادر آدمی ہیں، خدا تعالیٰ ان کو جزائے خیر بخشے۔ پھر آپ نے فرمایا، حدیث اللہ میاں محمد خان صاحب ریاست کپورتھلہ میں نوکر ہیں، نہایت درجہ کے غریب طبع، صاف باطن، دقیق فہم، حق پسند، یعنی کہ باریکی سے غور کرنے والے اور حق کو پہچاننے والے، سچ کو پسند کرنے والے، اور جس قدر انہیں میری نسبت انہیں عقیدت و ارادت و محبت و نیک زن ہے، میں اس کا اندازہ نہیں کر سکتا۔ مجھے ان کی نسبت یہ تردد نہیں کہ ان کے اس درجہ ارادت میں کبھی کچھ زن پیدا ہو، بلکہ یہ اندیشہ ہے کہ حد سے زیادہ نہ بڑھ جائے۔ وہ سچے وفادار اور جانسار اور مستقیم الاحوال ہیں، خدا ان کے ساتھ ہو۔ ان کا نوجوان بھائی سردار علی خان بھی میرے سلسلہ بیعت میں داخل ہے، یہ لڑکا بھی اپنے بھائی کی طرح بہت سعید اور رشید ہے، بہت نیک اور سیدھے رستے پہ چلنے والا، اور خدا تعالیٰ ان کا محافظ ہو۔ پھر آپ فرماتے ہیں، میرے نہایت پیارے بھائی، اپنی جدائی سے ہمارے دل پر داغ ڈالنے والے مرزا اعظم بیگ صاحب مرحوم مغفور، رئیس سمانہ علاقہ پٹیالہ کے ہیں، جو دوسری ربیع ثانی
1308 ہجری میں اس جہان فانی سے انتقال کر گئے. ان للہ و انا الیہ راجعون. فرماتے ہیں العین و تدمع والقلب یحزن و ان بفراقہ لمحزونون, یعنی آنکھ آنسو بہاتی ہے اور دل غمگین ہیں اور ہم اس کی جدائی سے غمزدہ ہیں. مرزا صاحب مرحوم جس قدر مجھ سے محض للہ محبت رکھتے تھے اور جس قدر مجھ میں فنا ہو رہے تھے, میں کہاں سے ایسے الفاظ لاؤں تا اس عشقی مرتبہ کو بیان کر سکوں, اور جس قدر ان کی بے وقت مفارقت سے مجھے غم اور اندوہ پہنچا ہے, میں اپنے گزشتہ زمانے میں اس کی نظیر بہت ہی کم دیکھتا ہوں. وہ ہمارے فرد اور ہمارے میر منزل ہیں, یعنی ہماری نظر میں ان کا بڑا مقام ہے اور بڑے اچھے آگے بڑھنے والے تھے, لیڈرانہ صلاحیت تھی جو ہمارے دیکھتے دیکھتے ہم سے رخصت ہو گئے. جب تک ہم زندہ رہیں گے ان کی مفارقت کا غم ہمیں نہیں بھولے گا. ان کی مفارقت کی یاد سے طبیعت میں اداسی اور سینہ میں کلک کے غلبہ سے کچھ خلش اور دل میں غم اور آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں. ان کا تمام وجود محبت سے بھر گیا تھا. مرزا صاحب مرحوم محبانہ جوشوں کے ظاہر کرنے کے لیے بڑے بہادر تھے. حضرت قاضی ضیاء الدین صاحب تعریف فرماتے ہیں, ایک دعا ہے, بلکہ حضرت مسیح علیہ السلام کے سامنے یہ بیان دے رہے تھے کہ اے میرے آقا, میں اپنے دل میں متضاد خیالات موزن پاتا ہوں. ایک طرف تو میں بہت اخلاص سے اس امر کا خواہاں ہوں کہ حضور کی صداقت اور روحانی انوار سے بیرونی دنیا جلد واقف ہو جائے اور تمام اقوام و عقائد کے لوگ آئیں اور اس سرچشمہ سے سراب ہوں جو اللہ تعالیٰ نے یہاں جاری کیا ہے. لیکن دوسری طرف اس خواہش کے عین ساتھ ہی اس خیال سے میرا دل اندوہگین ہو جاتا ہے کہ جب دوسرے لوگ بھی حضور سے واقف ہو جائیں گے اور بڑی تعداد میں یہاں آنے لگیں گے, تو اس وقت مجھے آپ کی صحبت اور قرب سے جس طرح اور مصوبت اور قرب جس طرح میسر ہے اس سے لطف اندوز ہونے کی مسرت سے محروم ہو جاؤں گا. ایسی صورت میں حضور دوسروں میں گھر جائیں گے. حضور والا مجھے اپنے پیارے آقا کی صحبت میں بیٹھنے اور ان سے گفتگو کرنے کا جو مسرت بخش شرف حاصل ہے اس سے مجھے محرومی ہو جائے گی. ایسی متضاد خواہشات جکے بعد دیگرے میرے دل میں رونما ہوتی ہیں. تو قاری صاحب کہتے ہیں کہ حضرت مسیح علیہ السلام نے میری یہ باتیں سن کر مسکرا دیے. پھر قاضی ضیاء الدین صاحب کا ہی ایک نمونہ ہے. قاضی عبدالرحیم صاحب سناتے تھے کہ ایک دفعہ والد صاحب نے خوشی سے بیان کیا کہ میں وضو کر رہا تھا کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے اسے آپ کے خادم حضرت حافظ حامد علی صاحب نے میرے متعلق دریافت کیا کہ یہ کون صاحب ہیں. تو حضور نے میرا نام اور پتہ بتاتے ہوئے یہ بھی فرمایا کہ اس شخص کو ہمارے ساتھ عشق ہے. چنانچہ قاضی صاحب اس بات پر بڑا فخر کیا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے کہ حضور کو میرے دل کی کیفیت کا کیوں کا علم ہو گیا. یہ اسی عشق کا ہی نتیجہ تھا کہ حضرت قاضی صاحب نے اپنی وفات کے وقت اپنی اولاد کو وصیت کی تھی کہ میں بڑی مشکل سے تمہیں حضرت مسیح موعود کے در پر لے آیا ہوں, اب میرے بعد اس دروازہ کو کبھی نہ چھوڑنا. چنانچہ آپ کی اولاد نے اس پر کامل طور پر عمل کیا. حضرت مولوی نعمت اللہ صاحب کو کابل میں 1924 میں شہید کر دیا گیا. شہادت سے پہلے انہوں نے قید خانے سے ایک اہم دوست کو خط لکھا اور اس میں فرمایا, میں ہر وقت قید خانہ میں خدا سے یہ دعا کرتا ہوں کہ الہی اس نالائق بندہ کو دین کی خدمت میں کامیاب کر. میں نہیں چاہتا کہ مجھے قید خانے سے رہائی بخشے, بلکہ میں یہ عرض کرتا ہوں کہ الہی اس نالائق کے وجود کا ذرہ ذرہ احمدیت پر قربان کر دے. پھر اسی دسویں شرط کے تحت کہ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک ایسا تعلق ہوگا جو کسی سے نہ ہو, واقعہ سید عبدالستار شاہ صاحب کا ہے کہ 1907 میں جب حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے چھوٹے بیٹے سیدہ مرزا مبارک احمد بیمار ہو گئے
تو شدید قسم کے ٹائیفائڈ کا حملہ ہوا. ان کی بیماری کے دنوں میں ہی کسی نے خواب میں دیکھا کہ مبارک احمد کی شادی ہو رہی ہے. اور معبرین نے لکھا ہے کہ اگر شادی غیر معلوم عورت سے ہو تو اس کی تعبیر موت ہوتی ہے, مگر بعض معبرین کا یہ بھی خیال ہے کہ اگر ایسے خواب کو ظاہری صورت میں پورا کر دیا جائے تو بعض دفعہ یہ تعبیر ٹل جاتی ہے. پس جب خواب دیکھنے والے نے حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنا یہ خواب سنایا تو آپ نے بھی یہی فرمایا کہ اس کی تعبیر موت ہے, مگر اسے ظاہری رنگ میں بھی پورا کر دینا چاہیے تو بعض دفعہ تعبیر ٹل جاتی ہے, اس لیے آؤ مبارک احمد کی شادی کر دیں. گویا وہ بچہ جسے شادی بیاہ کا کچھ بھی علم نہ تھا, حضرت مسیح علیہ السلام کو اس کی شادی کا فکر ہوا. جس وقت حضور علیہ السلام یہ باتیں کر رہے تھے تو اتفاقاً حضرت ڈاکٹر سید عبد الستار شاہ صاحب کی اہلیہ سیدہ النساء بیگم صاحبہ جو بطور مہمان کے ان دنوں میں وہاں آئی ہوئی تھیں صحن میں نظر آئیں, تو حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے ان کو بلایا اور فرمایا کہ ہمارا منشا ہے کہ مبارک احمد کی شادی کر دیں, آپ کی لڑکی مریم ہے, آپ اگر پسند کریں تو اس سے مبارک احمد کی شادی کر دی جائے. انہوں نے کہا حضور مجھے تو کوئی عذر نہیں, لیکن اگر حضور کچھ مہلت دیں تو ڈاکٹر صاحب سے میں پوچھ لوں. ان دونوں ڈاکٹر صاحب مرحوم اور ان کے اہل و عیال گول کمرہ جو قادیان میں گول کمرہ کہلاتا ہے وہاں ٹھہرے ہوئے تھے, وہ نیچے گئیں, ڈاکٹر صاحب وہاں نہیں تھے اور کچھ دیر انہوں نے انتظار کیا ان کا. جب وہ آئے تو انہوں نے اس رنگ میں ان سے بات کی ڈاکٹر صاحب کی اہلیہ نے کہ اللہ تعالیٰ کے دین میں جب کوئی داخل ہوتا ہے تو بعض دفعہ اس کے ایمان کی آزمائش ہوتی ہے, اگر اللہ تعالیٰ آپ کے ایمان کی آزمائش کرے تو کیا آپ پکے رہیں گے؟ ان کو اس وقت دو خیال تھے کہ شاید ان کی وجہ سے ڈاکٹر صاحب کو یہ رشتہ کرنے میں تامل ہو, ایک تو یہ کہ اس سے قبل ان کے خاندان کی کوئی لڑکی غیر سید کے ساتھ نہ بیاہی گئی تھی, اور دوسرے یہ کہ مبارک احمد ایک مہلک بیماری میں مبتلا تھا اور ڈاکٹر صاحب مرحوم خود اس کا علاج کرتے تھے, اور اس وجہ سے وہ خیال کریں گے کہ شادی 99% خطرے سے پر ہے اور اس سے لڑکی کے ماتھے پر جلد ہی دیوگی کا ٹیکہ لگنے کا خوف ہے. ان باتوں کی وجہ سے ڈاکٹر صاحب کے گھر والوں کو یہ خیال ہوا کہ ایسا نہ ہو کہ ڈاکٹر صاحب کمزوری دکھائیں اور ان کا ایمان ضائع ہو جائے, تو انہوں نے پوچھا کہ اگر اللہ تعالیٰ آپ کے ایمان کی آزمائش کرے تو آپ پکے رہیں گے؟ ڈاکٹر صاحب نے جواب دیا کہ مجھے امید ہے اللہ تعالیٰ استقامت ادا کرے گا. اس پر والدہ مریم بیگم مرحومہ نے ان کی بات سنائی اور بتایا کہ اس طرح میں اوپر گئی تھی تو حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا کہ مریم کی شادی مبارک احمد سے کر دیں. یہ بات سن کر ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ اچھی بات ہے, اگر حضرت مسیح علیہ السلام کو یہ پسند ہے تو ہمیں اس پر کیا اعتراض ہو سکتا ہے. ان کا یہ جواب سن کر مریم بیگم مرحومہ کی والدہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بہت بڑھاتا چلا جائے رو پڑیں اور بے اختیار ان کی آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے. اس پر ڈاکٹر صاحب مرحوم نے ان سے پوچھا کہ کیا ہوا, کیا تم کو یہ تعلق پسند نہیں؟ انہوں نے کہا مجھے پسند تو ہے, بات یہ ہے کہ جب حضرت مسیح علیہ السلام نے نکاح کا ارشاد فرمایا تھا تو میرا دل دھڑک رہا تھا اور میں ڈرتی تھی کہیں آپ کا ایمان ضائع نہ ہو جائے, اور اب آپ کا جواب سن کر میں خوشی سے اپنے آنسو روک نہیں سکی. چنانچہ یہ شادی ہو گئی, لیکن کچھ دنوں کے بعد جیسا کہ بیماری بڑی شدید تھی وہ لڑکی بیوہ ہو گئی, اور لیکن دیکھیں اللہ تعالیٰ نے بھی ڈاکٹر صاحب کے اس اخلاص کو ضائع نہیں کیا اور وہی لڑکی پھر حضرت مسلم عود کے ساتھ ان کی شادی ہوئی اور جن کا نام حضرت ام طاہر مریم صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام تحریر فرماتے ہیں, حضرت صاحبزادہ سید عبد الطیف صاحب شہید کے بارے میں کہ انہی دنوں میں جبکہ متواتر یہ وحی خدا کی مجھ پر ہوئی اور نہایت زبردست
اور قوی نشان ظاہر ہوئے اور میرا دعویٰ مسیح موعود ہونے کا دلائل کے ساتھ دنیا میں شائع ہوا. خوست علاقہ حدود کابل میں ایک بزرگ تک جن کا نام اخوند زادہ مولوی عبداللطیف ہے کسی اتفاق سے میری کتابیں پہنچیں اور وہ تمام دلائل جو نقل اور عقل اور تائیدات سماوی سے میں نے اپنی کتابوں میں لکھے تھے, یعنی اللہ تعالیٰ کی تائید سے میں نے اپنی کتابوں میں لکھے تھے, وہ سب دلیلیں ان کی نظر سے گزریں. اور چونکہ وہ بزرگ نہایت پاک باطن اور اہل علم اور اہل فراست اور خدا ترس اور تقوی شعار تھے, اس لیے ان کے دل پر ان دلائل کا قوی اثر ہوا اور ان کو اس دعویٰ کی تصدیق میں کوئی دقت پیش نہ آئی, اور ان کی پاک کانشنس نے بلا توقف مان لیا کہ یہ شخص من جانب اللہ ہے اور یہ دعویٰ صحیح ہے. تب انہوں نے میری کتابوں کو نہایت محبت سے دیکھنا شروع کیا اور ان کی روح جو نہایت صاف اور مستعد تھی میری طرف کھینچی گئی, یہاں تک کہ ان کے لیے بغیر ملاقات کے دور بیٹھے رہنا نہایت دشوار ہو گیا. آخر اس زبردست کشش اور محبت اور اخلاص کا نتیجہ یہ ہوا کہ انہوں نے اس غرض سے کہ ریاست کابل سے اجازت حاصل ہو جائے حج کے لیے مصمم ارادہ کیا اور امیر کابل سے اس سفر کے لیے درخواست کی. چونکہ وہ امیر کابل کی نظر میں ایک بزرگ برگزیدہ عالم اور تمام علماء کے سردار سمجھے جاتے تھے, اس لیے نہ صرف ان کو اجازت ہوئی بلکہ امداد کے طور پر کچھ روپیہ بھی دیا گیا. سو وہ اجازت حاصل کر کے تادیان میں پہنچے اور جب مجھ سے ان کی ملاقات ہوئی تو قسم اس خدا کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, میں نے ان کو اپنی پیروی اور اپنے دعوے کی تصدیق میں ایسا فنا شدہ پایا کہ جس سے بڑھ کر انسان کے لیے ممکن نہیں. اور جیسا کہ ایک شیشہ عطر سے بھرا ہوا ہوتا ہے, ایسا ہی میں نے ان کو اپنی محبت سے بھرا ہوا پایا. اور جیسا کہ ان کا چہرہ نورانی تھا, ایسا ہی ان کا دل بھی مجھے نورانی معلوم ہوتا تھا. پھر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام حضرت خلیفہ اول کے بارے میں فرماتے ہیں کہ اس جگہ میں اس بات کا اظہار اور اس کے شکر ادا کرنے کے بغیر نہیں رہ سکتا کہ خدا کے تعالیٰ کے فضل و کرم نے مجھے اکیلا نہیں چھوڑا, میرے ساتھ تعلق اخوت پکڑنے والے اور اس سلسلے میں داخل ہونے والے جس کو خدا تعالیٰ نے اپنے ہاتھ سے قائم کیا ہے, محبت اور اخلاص کے رنگ سے ایک عجیب طرز پر رنگین ہیں. نہ میں نے اپنی محنت سے بلکہ خدا تعالیٰ نے اپنے خاص احسان سے یہ صدق سے بھری ہوئی روحیں مجھے عطا کی ہیں. سب سے پہلے میں اپنے ایک روحانی بھائی کے ذکر کرنے کے لیے دل میں جوش پاتا ہوں جن کا نام ان کے نور اخلاص کی طرح نور دین ہے. میں ان کی بعض دینی خدمتوں کو جو اپنے مال حلال کے خرچ سے اعلیٰ کلمہ اسلام کے لیے وہ کر رہے ہیں ہمیشہ حضرت کی نظر سے دیکھتا ہوں کہ کاش وہ خدمتیں مجھ سے بھی ادا ہو سکتیں. ان کے دل میں جو تائید دین کے لیے جوش بھرا ہے, اس کے تصور سے قدرت الہی کا نقشہ میری آنکھوں کے سامنے آ جاتا ہے کہ وہ کیسے اپنے بندوں کو اپنی طرف کھینچ لیتا ہے. وہ اپنے تمام مال اور تمام زور اور تمام اسباب مقدرت کے ساتھ جو ان کو میسر ہے, یعنی جو مال ان کے قبضے میں ہے, ہر وقت اللہ رسول کی اطاعت کے لیے مستعد کھڑے ہیں. اور میں تجربہ سے نہ صرف حسن ظن سے یہ علم صحیح واقعی رکھتا ہوں کہ انہیں میری راہ میں مال کیا بلکہ جان اور عزت تک دریغ نہیں, اور میں اور اگر میں اجازت دیتا تو وہ سب کچھ اس راہ میں فدا کر کے اپنی روحانی رفاقت کی طرح جسمانی رفاقت اور ہر دم صحبت میں رہنے کا حق ادا کرتے. ان کے بعد خطوط کی چند سطریں بطور نمونہ ناظرین کو دکھلاتا ہوں تا انہیں معلوم ہو کہ میرے پیارے بھائی مولوی حکیم نور الدین بھیروی مولج ریاست جموں نے محبت اور اخلاص کے مراتب میں کہاں تک ترقی کی ہے. اور وہ سطریں یہ ہیں, لکھتے ہیں, مولانا مرشدنا امامنا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عالی جناب, میری دعا یہ ہے کہ ہر وقت حضور کی جناب میں حاضر ہوں اور امام زمان سے جس مطلب کے واسطے وہ مجدد کیا گیا وہ مطالب حاصل کروں. اگر اجازت ہو تو میں نوکری سے استعفیٰ دے دوں اور دن رات خدمت عالی میں پڑا رہوں, یا اگر حکم ہو تو اس تعلق کو چھوڑ کر دنیا میں پھروں اور لوگوں کو دین حق کی طرف بلاؤں اور اسی راہ میں جان دوں. میں آپ کی راہ میں قربان ہوں, میرا جو کچھ ہے میرا نہیں آپ کا ہے. حضرت پیر و مرشد, میں کمال راستی سے عرض کرتا ہوں کہ میرا سارا مال و دولت اگر دینی اشاعت میں خرچ ہو جائے تو میں مراد کو پہنچ گیا.
مجھے آپ سے نسبت فاروقی ہے اور سب کچھ اس راہ میں فدا کرنے کے لیے تیار ہوں. دعا فرمائیں کہ میری موت صدیقوں کی موت ہو. مولوی صاحب ممدوع کا صدق اور ہمت اور ان کی غمخاری اور جانساری جیسے ان کے قال سے ظاہر ہے, اس سے بڑھ کر ان کے حال سے ان کی مخلصانہ خدمتوں سے ظاہر ہو رہا ہے. اور وہ محبت اور اخلاص کے جذبہ کاملہ سے چاہتے ہیں کہ سب کچھ یہاں تک کہ اپنے عیال کی زندگی بسر کرنے کی ضروری چیزیں بھی اسی راہ میں فدا کر دیں. ان کی روح محبت کے جوش اور ہستی سے ان کی طاقت سے زیادہ قدم بڑھانے کی تعلیم دے رہی ہے اور ہر دم ہر آن خدمت میں لگے ہوئے ہیں. ایک معترض کے جواب میں حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, لکھتے ہیں کہ آپ کہتے ہیں کہ صرف ایک حکیم نور الدین صاحب اس جماعت میں عملی رنگ رکھتے ہیں, دوسرے ایسے ہیں اور ایسے ہیں. میں نہیں جانتا کہ آپ اس افتراء کا کیا جواب دیں گے. میں حلفاً کہہ سکتا ہوں کہ کم از کم 100,000 آدمی میری جماعت میں ایسے ہیں کہ سچے دل سے میرے پر ایمان لائے ہیں اور اعمال صالحہ بجا لاتے ہیں اور باتیں سننے کے وقت اس قدر روتے ہیں کہ ان کے گریبان تر ہو جاتے ہیں. میں اپنے ہزار ہا بیت کنندوں میں اس قدر تبدیلی دیکھتا ہوں کہ موسیٰ نبی کے پیرو ان سے جو ان کی زندگی میں ان پر ایمان لائے تھے, ہزار درجہ ان کو بہتر خیال کرتا ہوں اور ان کے چہرہ پر صحابہ کے اعتقاد اور صلاحیت کا نور پاتا ہوں. ہاں, شاز و ناظر کے طور پر اگر کوئی اپنے فطرتی نقص اور صلاحیت میں کم رہا ہو تو وہ شاز و ناظر میں داخل ہیں. فرماتے ہیں, میں دیکھتا ہوں کہ میری جماعت نے جس قدر نیکی اور صلاحیت میں ترقی کی ہے یہ بھی ایک معجزہ ہے. ہزار ہا آدمی دل سے فدا ہیں, اگر آج ان کو کہا جائے کہ اپنے تمام اموال سے دستبردار ہو جاؤ تو وہ دستبردار ہو جانے کے لیے مستعد ہیں. پھر بھی میں ہمیشہ ان کو اور ترقیات کے لیے ترغیب دیتا ہوں اور ان کی نیکیاں ان کو نہیں سناتا مگر دل میں خوش ہوں. یہ تو چند نمونے تھے جو میں نے پیش کیے. حضرت اقدس مسیح موعود کی اس پیاری جماعت میں ایسے ہزاروں لاکھوں نمونے بکھرے پڑے ہیں. مسیح موعود علیہ السلام نے اپنے وقت میں لاکھوں کا ذکر کیا, اب تو اور بھی بہت بڑھ چکے ہیں جنہوں نے اپنی وفاؤں اور اپنے اخلاص اور اپنی قربانیوں کے بڑے اعلیٰ معیار قائم کیے ہیں. بہت سے ایسے ہیں جن کے وفا, اخلاص, تعلق, محبت, اطاعت کے واقعات سامنے نہیں آئے. یہ لوگ خاموشی سے آئے اور محبت و تعلق, وفا و اطاعت کی مثالیں رقم کرتے ہوئے خاموشی سے چلے گئے. ایسے مخلصین کی اولادوں کو چاہیے کہ اپنے ایسے بزرگوں کے واقعات قلم بند کریں اور جماعت کے پاس محفوظ کروائیں اور اپنے خاندانوں میں بھی ان روایتوں کو جاری کریں اور اپنی نسلوں کو بھی بتاتے رہیں کہ ہمارے بزرگوں نے یہ مثالیں قائم کی ہیں اور ان کو ہم نے جاری رکھنا ہے. جہاں ہم ان بزرگوں پر رشک کرتے ہیں کہ کس طرح وہ قربانیاں کر کے امام الزمان کی دعاؤں کے وارث ہوئے, وہاں یہ بھی یاد رکھیں کہ آج بھی ان دعاؤں کو سمیٹنے کے مواقع موجود ہیں. آئیں اور ان وفاؤں, اخلاص, اطاعت, تعلق اور محبت کی مثالیں قائم کرتے چلے جائیں اور اللہ تعالیٰ کے فضلوں کے وارث بنتے چلے جائیں. یاد رکھیں, جب تک یہ مثالیں قائم ہوتی رہیں گی زمینی مخالفتیں ہمارا کچھ بھی بگاڑ نہیں سکتیں. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے اس فکرہ کو ہمیشہ یاد رکھیں کہ زمین تمہارا کچھ بھی بگاڑ نہیں سکتی اگر تمہارا آسمان سے پختہ تعلق ہے. ان تبدیلیوں کو غیروں نے بھی دیکھا اور ان کا اعتراف کیا, اور اتنی واضح اور کھلی تبدیلیاں تھیں کہ وہ مجبور تھے کہ اعتراف کرتے. اور یہ مان لیا کہ زمانے کے امام کو مان کر احمدیوں میں بہت ساری تبدیلیاں پیدا ہوئی ہیں, لیکن ان کا رویہ وہی ہے کہ میں نہ مانوں کی رٹ لگی رہتی ہے. بہرحال اس اعتراف کے چند نمونے میں پیش کرتا ہوں. علامہ اقبال نے لکھا کہ پنجاب میں اسلامی سیرت کا ٹھیک نمونہ اس جماعت کی شکل میں ظاہر ہوا ہے جسے فرقہ قادیانی کہتے ہیں. علامہ نیاز فتح پوری نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے متعلق لکھا, اس میں کلام نہیں کہ انہوں نے یقیناً اخلاق اسلامی کو دوبارہ زندہ کیا اور ایک ایسی جماعت پیدا کر کے دکھا دی
جس کی زندگی کو ہم یقیناً اسوہ نبی کا پرتاؤ کہہ سکتے ہیں. پھر ایڈیٹر صاحب اخبار چیئرمین دہلی نے لکھا کہ قادیان کے مقدس شہر میں ایک ہندوستانی پیغمبر پیدا ہوا جس نے اپنے گرد و پیش کو نیکی اور بلند اخلاق سے بھر دیا. یہ اچھی صفات اس کے لاکھوں ماننے والوں کی زندگی میں بھی منعکس ہیں. پھر عبد الرحیم اشرف جماعت کے اندر پیدا ہونے والے انقلاب کا ذکر کرتے ہوئے لکھتے ہیں، ہزاروں اشخاص ایسے ہیں جنہوں نے اس نئے مذہب کی خاطر اپنی برادریوں سے علیحدگی اختیار کی، دنیاوی نقصانات برداشت کیے اور جان و مال کی قربانیاں پیش کیں. ہم کھلے دل سے اعتراف کرتے ہیں کہ قادیانی عوام ایک معقول تعداد ایسے لوگوں کی ہے جو اخلاص کے ساتھ اسے حقیقت سمجھ کر اس کے لیے مال و جان اور دنیاوی وسائل و علائق کی قربانی پیش کرتی ہے. یہی وہ لوگ ہیں جن کے بعض افراد نے کابل میں سزائے موت کو لبیک کہا، بیرون ملک دور دراز علاقوں میں غربت و افلاس کی زندگی اختیار کی. اس کے باوجود ان لوگوں کی بدنصیبی ہے کہ ماننے کی توفیق نہیں ملی. الحمدللہ کہ ان کے اس اعتراف نے ہمارے ایمانوں کو مضبوط کیا. اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان اور یقین میں مزید اضافہ کرتا چلا جائے اور عہد بیعت کی ہر شرط کو خوشی سے اور اپنے اوپر فرض سمجھتے ہوئے ہم پورا کرنے والے ہوں اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے وارث بنیں. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ. یہ اعلان ہے کہ چند ہفتوں کے لیے تک جو جمعہ ہے وہ یہیں مسجد بیت الفضل میں ہوا کرے گا، کیونکہ بیت الفتو کے ساتھ ابھی ایم ٹی اے کا لنک اس طرح قائم نہیں ہو سکا، تو اس کے لیے کام ہو رہا ہے، اس میں چند ہفتے لگیں گے، تو چند ہفتے یہیں جمعہ ہوا کرے گا.